وہ فرمایا قولو قولا سدیدہ، اے ایمان والو سیدھی سیدھی بات کرو. سیدھی بات کیا ہے؟ ایک تو یہ ہے کہ بات واقعہ کے مطابق ہو، جو واقعہ کے خلاف ہو الٹ ہو. مثلا ایک واقعہ ہوا ہی نہیں اور ہم بیان کر رہے ہیں، یہ خلاف واقعہ، اسی کا نام جھوٹ. ایک تو جھوٹ نہ ہو، دوسرا کسی کی دل آزاری نہ ہو، غیبت نہ ہو، اور دو بندوں کو لڑانے والی بات نہ ہو، نفرت پھیلانے والی بات نہ ہو. وہ قول قول سدید ہے جس میں سچ ہو، جس میں پیار ہو، جس میں انسانیت کی ہمدردی ہو، جس کے اندر لوگوں کو جوڑنے والی بات ہو، یہ قول سدید ہے. تو اس لیے کوشش کریں کہ لوگوں کو جوڑا جائے، توڑا نہ جائے. یہ بات یاد رکھیں کہ جو بندہ توڑنے کی بات کر رہا ہے، وہ چاہے بازار میں کھڑا ہے یا ممبر رسول پہ بیٹھا ہے، برابر اس کا قول قول سدید نہیں ہے. جو امت کو لڑوا رہا ہے، توڑ رہا ہے، اس کا قول قول سدید نہیں ہے. کبھی اپریشیٹ نہ کریں اس خطیب، اس وائز کو جو امت کو لڑا رہا ہے، جذبات پھیلا رہا ہے، اشتعال پھیلا رہا ہے. اللہ تعالیٰ اگر ہم نے بھی آج تک پھیلایا تو اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرمائے، اللہ تعالیٰ سیدھی سیدھی بات کرنے کی توفیق عطا. یہ سب کو، ہمیں اپنے ذاتی معاملے میں بھی اور اجتماعی معاملے. ہماری صورتحال یہ ہو گئی ہے، چھوٹے چھوٹے اختلافات، چھوٹے چھوٹے اختلافات. دو طرح کے فتوا تو ہر بندے کی جیب میں نا درجن کے حساب سے ہیں. ایک جیب میں کفر کا درجن ہو، کفر کفر، دوسری میں منافق منافق منافق. تھوڑا سا اختلاف رائے ہوا نہیں.